بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سابق ایم پی اے ملک جمشید الطاف نے اپنے صاحبزادے ملک محمد علی کی دعوت ولیمہ آج نورپور میں دی ہے. بڑی تعداد میں سیاسی شخصیات, بیوروکریٹ اور صحافیوں اور دیگر طبقہ فکر کے لوگوں نے شرکت کی ہے. آپ کو کیمرے کی مدد سے یہ رپورٹ دکھاتا ہوں. سابق ایم پی اے ملک جمشید الطاف نے سابق ممبر ضلع کونسل سردار واجد خان کو کیوں بوسہ دیا ہے, اس کے پیچھے کیا اسباب ہیں, وہ بھی اس ویڈیو میں شامل ہے.